رسول الله لبيك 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 يا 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 بسم الله الرحمن الرحيم مزار قائد سے چل کر آخری سٹاپ سندھ پر اور سندھ والوں نے جو ہمیں محبت دی ہے وہ لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتا تالکا تالکا گوٹ گوٹ دے دے اور میری یہ خواہش ہے کہ اب ہم سندھ کو الوداع کہہ رہے ہیں سندھ کی دھرتی کو جی اے سندھ یہ سندھ یہ تو ہمارا ہے نا جی کیونکہ یہ باب الاسلام ہے یہ وادی بحران ہے اور اس کو اعزاز حاصل ہے کہ اسلام یہاں سے پہلے داخل ہوا ہے یہاں پر اور جی اے سندھ کی عوام بھی وہ بھی ہمارے سندھی بھائی ہمارے جنہوں نے ہم سے اتنی محبت کی اب ہم سب سندھ کی دھرتی کو تھوڑی دیر پیدل رخصت کریں گے پیدل چل کر تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی قائدین کے ویڈیو بیانات اور مزید نئی اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل رضوی نیٹورک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔